السلام علیکم، آج میں گاؤں میں موجود ہوں اور ہارویسٹر کٹائی کر رہی ہے چاول کی، یہ دوسری شہر سے چکر لگا کے آئے گی، پھر ادھر آگے سے چکر لگائے گی، یہ اب اس سائڈ پہ آ رہی ہے، اب میرے والی سائڈ پہ یہ آئے گی، یہ دیکھیں یہ موڑ کٹائے گی ادھر سے، بہت ہی اچھے طریقے سے کٹائی کر رہی ہے، اب یہ میری طرف ایسے ایسے آ رہی ہے، ٹرالی پیچھے پھینک رہی ہے، دانے اندر اس کے جا رہے ہیں، چاول کے جو دانے ہیں وہ اندر جا رہے ہیں اور بھوسا ہے ٹرالی وہ باہر پھینک رہی ہے، چار پانچ ایکڑ کا یہ رقبہ ہے جس میں یہ لگی ہے، یہ تقریباً
से 20 मिनट में एक एकड़ को काट ली थी आसानी से, 15 से 20 मिनट में एक एकड़ को काट ली थी।